يا نبي الله يا رسول الله يا نبي قطرة قطرة پڑا ہو جیسے قطرة پڑا ہو جیسے قطرة پڑا ہو جیسے مجھے پتہ چل گیا کہ آپ سننے والے لوگ قطرہ پڑا ہو جیسے قطرہ پڑا جیسے قطرہ پڑا میرے مرشد نے کہا ہے کہ آپ نے جو آپ ہیں اسی طرح پڑھنا ہے قطرہ ایک وقت تھا کہ آپ تھے رہی یا ہوں گے یا پھر ہوں گے تو بالکل نہ ہونے کے برابر ہوں گے یعنی بالکل بچے ہوں گے میں ولی اللہ نہیں ہوں میرا ولیوں سے رابطہ ہے میں نے کہا تھا کہ ولی سن جو ہے ہر سن آنے والا ولی سن کا شاید آپ کو نہیں یاد بزرگوں کو یاد ہو قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے یہ سامنے تو بتانا ہوگا قطرہ پڑا ہو جیسے کیونکہ قطرہ نیچے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے ارے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے کیسے یوسف کھڑا ہے کیسے ایسے یوسف کھڑا ہے بریک ٹھیک ہے یوسف کھڑا ہے کیسے ایسے اس کے بعد کیسے ایسے ایسے پیغمبر کے سامنے اور کہتا ہے سسیاں قربان تیرے تو وہ سونیا سسیاں قربان تیرے تو سہ خان پلل تیرے پردے میں صدقے جاواں سہ سسیاں قربان تیرے تو سہ سسیاں قربان تیرے تو سہ خان پلل تیرے پردے سہ یوسف تیری دید دی خاطر ہاتھ بل بل تلے کر دے ہاتھ بل بل ترلے کر دے سی یوسف تیری دید کی یا رسول اللہ او میں کیا میں ہک یوسف سی یوسف تیری دید کی خاطر ہاتھ بل بل ترلے کر دے شاہ سی راج چھڑ اپنی ہیر تیرے نام دا پانی بھر دے سردار عمر کے
وچ مر جائے یوسف کھڑا ہے کیسے ایسے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ساگر بھائی آپ نے بس میں آپ کی آنکھوں سے پہچان لوں گا کہ میں نے کب واپس آنا ہے یوسف کھڑا ہے ایسے یوسف کھڑا ہے غور سے سنیں میں سارا کچھ کر کے جاواں گا بولنا نہیں گا تہاڈی میری پہلی ملاقات وہ جڑی ہے نا اج کل دی وبا وہ مینوں بھی ہوئی ہے وہ میں کر کے جاواں گا لیکن میرے مرشد بیٹھے نے مینوں انہاں سنا لینا یوسف کھڑا ہے ایسے کیسے ایسے پیغمبر کے سامنے شاہی تھوڑی نظر کہتا کیا ہے نقش نگاری ختم تیرے آپ شاعر آپ شاعر یوسف کہتے ہیں کیا کہتے ہیں وہ دوہا دا چہرہ تکیا سویا نقش نگاری ختم تیرے تے کیتی نقش نگاری یہ دیکھنا آپ شاعر ہیں حفظ مرادب کو دیکھنا کہ کیسے رکھا گیا ہے کیتی نقش نگاری اللہ نقش نگاری ختم تیرے تے کیتی نقش نگاری شاہ جی رنگ سازی دے رنگ والے او ورت چھٹے رنگ سارے رنگ سازی دے رنگ والے ورت چھٹے رنگ سارے ورت چھٹے رنگ سارے ساگر بھائی خط تیرے خوش خط خطات نے ریچا نال سوارے تو سردار حشر دے دن دا او حسن دیے سرکار یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے اگلا شیر لمبا ہے اوتے میں گیا ہی کوئی نہیں حالے ہی سنو یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے اللہ نے یوسف نو کیا او تو شکر کر تو کھلوتا ہے ہوئے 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 ساگر بھائی اس صورت نو میں جانا جانا ہوئے ہوئے شکر کر تو کھلوتا یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے مجھے پتہ نہیں ہے میں نے کتنے منٹ پڑھنا مجھے تو یہ پتہ میں نے پڑھتے ہی رہنا ہے الحمدللہ اور میں جب میں مر گیا میں مرنے کے بعد بھی میں نے پڑھنا ہی یہ میں نے نہیں آپ نے بھی مرنے کے بعد پڑھنا ہی اوتھے کو جا کے ہڑ ہونا نہیں کہ اوتھے جا کے سبزیاں بیجنی ہیں اوتھے پڑھنا ہی حضور دے اللہ دی امت دے حضور دے درود پڑھنا یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے تو سردار تو کہتا ہے یوسف کیا این رے بے یہ کتے بلال این رے بے یہ عربی ساگر بھائی این رے بے یہ چھوٹی چھوٹی کہنا پڑتا ہے لیکن ہندی نہیں ہے چھوٹی کوڑی کہنا پڑتا ہے ہے نہیں چھوٹی یہ تو چھوٹے تھا لفظی یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے کہتا ہے این رے بے یہ عربی این تیری تو صدقے تیری این عشق دا منہ ہے سب کچھ تو عربی این تیری تو صدقے
تیری این عشق دموں میں نہیں کہندا نہیں کہندا اے نہیں کہندا رب نے اپنا عرش سجا اور کہتا ہے یا رسول اللہ غور سے سن یا رسول اللہ بعد از خدا یا حبیب اللہ یوسف کہتا ہے یا رسول اللہ بعد از خدا سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو عربی عین تیری تسی گھبراتے نہیں گئے کیونکہ تسی فاسٹ سن دیو نا میں فاسٹ بھی پڑھدا پھر جو عربی عین تیری تو صدقے تیری عین عشق دموں سب کچھ تو سب کچھ تو بعد از خدا سب کچھ تو اے ہن اگے تقریر پھر تور پیندی تے اویں گلاں تور پین گیا میڈیا دا دور ہے سب کچھ تو میں چشتی ہوں ساگر تو چشتی ادھر میرے مرشد بیٹھے جے گل کرنی سرکار دی کر بابا چھڈ لمیاں تقریراں جے گل کرنی سرکار دی کر بابا چھڈ لمیاں تقریراں نا بستے بھول وکھا لو میاں ہوراں دیاں تصویراں نا بستے بھول وکھا لو میاں سانو ہوراں دیاں تصویراں سانو ہوراں جو کے چھڈیا نہیں او دے عشق دیاں زنجیراں سانو ہوراں جو کے چھڈیا نہیں او دے عشق دیاں زنجیراں سردار تو سب کچھ یار نو سمجھی اے دسیا چشتی پیرا سب کچھ تو اے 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 دے میں دلیل پیش کر قرآن و سنت دے لے آ گیا اللہ دے حکم دے لے آ گیا ملاد اللہ سلام ایک دلیل ہے بلال بھائی زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرش منارے کبھی نہ ہوتے زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرش منارے کبھی نہ ہوتے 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 زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرش منارے کبھی نہ ہوتے اگر نہ میرے حضور ہوتے رسول سارے کبھی نہ ہوتے اگر نہ میرے حضور ہوتے رسول سارے کبھی نہ ہوتے کبھی نہ آہو کبھی نہ ہوتے کبھی نہ جی کبھی نہ ہوتے اگر نہ میرے حضور ہوتے رسول سارے کبھی نہ ہوتے وہ مسکرائے تو چھلکے کوثر وہ مسکرائے تو چھلکے کوثر پسینہ آئے تو مہک جنت پسینہ آئے تو مہک جنت اگر نہ وہ اپنے لب گلاتے قرآن سے پارے کبھی نہ ہوتے اگر نہ وہ اپنے لب گلاتے قرآن سے پارے کبھی نہ ہوتے یہ صدقہ ہے میرے مصطفیٰ کا جہان سارا سجا ہوا گا یہ صدقہ ہے میرے مصطفیٰ کا جہان سارا سجا ہوا گا اگر نہ پردہ جبی سے اٹھتا اگر نہ پردہ جبی سے اٹھتا حسین نظارے کبھی نہ ہوتے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے
ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸਾਗਰ ਭਾਈ ਨੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸੁਣਨੀ ਆ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਬੋਲਣਾ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਪਟਕਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਮਾਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਸਿਰਫ ਮਹਿਫਲ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ੀ ਕਰਨੀ ਕਿ ਸੁਣਨੀ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਸੁਣ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਪਟਕਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਮਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਕਰੀਏ ਸਾਂਭ ਤੇ ਚੁੰਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਟਕਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਮਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਕਰੀਏ ਸਾਂਭ ਤੇ ਚੁੰਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪੁੱਤਰ ਪੈਸੇ ਦਾ ਪਾਪੀ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੇ ਉਹ ਚਾਹੇ ਤੇ ਪੁੰਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਮਰਦੇ ਕਲੰਦਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਬਾਜੋ ਹਾਸਲ ਇਲਮੀ ਲਤੁਲਨੀ ਨਹੀਂ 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 ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੌ ਹੱਥ ਰੱਸਾ ਸਰਦਾਰ ਤੇ ਕੱਢ ਸਿਰ ਤੇ ਮੁਨਕਰ ਅਲੀ ਦਾ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਏ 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 ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਚਲੀਏ ਮੈਂ ਰੁਬਾਈ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅਰਬੀ ਐਨ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਸਦਕੇ ਤੇਰੀ ਐਨ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਮੂੰਹ ਏ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਜਾਣ ਗਏ ਲੰਗ ਪਾਰ ਗਏ ਗੁਸਤਾਖ ਮਰੇ ਡੁਬਕੂਗੇ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀਆਂ ਐਨ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਫਸ ਗਏ ਕਈ ਸੂਹੇ ਤੇ ਅਨਸੂਹੇ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਏ ਸਰਦਾਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਦਾ ਬਸ ਐਨ ਖੁਲਾਸਾ ਤੂੰ ਏ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਏ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਦੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਵਕਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਵੀ ਬਚਾਉਣਾ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਆਰਡਰ ਹੀ ਇਹ ਸੀ ਉਹ ਐਂਟ ਤੇ ਉਹ ਨਾਤ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਸਾਗਰ ਭਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾਤ ਦੀ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਨਾਤ ਦੀ ਨਾਤ ਕੌਣ ਹੈ ਨਾਤ ਦੀ ਇੱਕ ਨਾਤ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ ਨਾਤ ਦੀ ਨਾਤ ਉਹ ਫਿਰ ਜੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸੁਣੋ ਐ ਰੇ ਬੇ ਯੇ ਅਰਬੀ ਅਲਿਫ ਹੇ ਦਾ ਮੀਮ ਦਾ ਕਮਾਲ ਦੇਖਾ ਕਮਾਲ ਸਾਰਾ ਅਲਿਫ ਦਾ ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦਾ ਖੁਦ ਬੰਦਿਆਂ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਕਹੇ ਨਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਆਖੋ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨੀ ਆਖਣਾ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਤੇ ਫਿਰ ਅਲਿਫ ਹੇ ਦਾ ਅਹਦ ਤੇ ਅਹਿਮਦ ਬੇਹਦ ਦੋਵੇਂ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਤੋਬਾ ਨਾ ਬਾਬਾ ਨਾ ਦਿਲ ਡਰਦਾ ਤੋਬਾ ਮੇਰੀ ਅਹਦ ਤੇ ਅਹਿਮਦ ਬੇਹਦ ਦੋਵੇਂ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਤੋਬਾ ਮੇਰੀ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਮੇਰੀ ਕੀ ਔਕਾਤ ਕਿ ਮੈਂ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਹੋ ਕੇ ਮਰਾਂ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੌਲਤ ਹੁਸਨ ਤੇ ਬਾਗ ਬਹਾਰ ਸਭ ਕੁਝ ਸਦਕਾ ਤੇਰੇ ਤੂੰ ਕਰਾਂ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਦਾਚੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿਰ ਆਪਣਾ ਸਿਜਦਾ ਸਮਝ ਕੇ ਤਰਾਂ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਰਦਾਰ ਤੇਰੇ ਇਹਸਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਉਹ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਚਿੱਤ ਕੇ ਹਰਾ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੋਬਾ ਮੇਰੀ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਦਿਲ ਡਰਦਾ ਅਹਦ ਤੇ ਅਹਿਮਦ ਬੇਹਦ ਦੋਵੇਂ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਦਿਲ ਡਰਦਾ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਨਾ ਬਾਬਾ ਨਾ ਤੋਬਾ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਤਫਰੀਕ ਕਰਾਂ ਕਿੱਥੇ
حسین دریو اکتھے میں کملی تو حسین دا نانا تو حسین دا نانا او میں بدنام زمانا او میں تفریق کرا دل درد ہے تفریق کرا دل درد ہے عہد تے احمد بے حد دوویں تفریق کرا دل درد ہے ساغر بھائی جے احمد نو حد وچ سمجھا جے احمد نو حد وچ سمجھا اے عشق دلیل نہیں چردا سمجھو تے صحیح پہنچو جے احمد نو حد وچ سمجھا اے عشق دلیل نہیں چردا شاہ جی تے میں ہک آکھاں مینوں لوک مرن دے ہائے اوئے میں ہک آکھاں ہائے اوئے مینوں لوک مرن دے میرا تو کہن نوں چی نہیں کردا سردار نہ بول تو چپ کر جا جدو یار کردا اے پردا تے کہندا اے سب کچھ تو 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 ساگر بھائی اگے چے حد دی گل آئی صاف دی گل آ گئی اس تو بعد میں کنٹینیو ردم نال پڑھا گا نعت شریف کیونکہ وقت ہوں وہ نہیں میں کہنا اس گھر واسطے کہہ دینا جنہیں من بلایا کڑیاں کڑ والے کڑیاں انج کھڑیاں کئی آس کھڑیاں کئی بے آس کھڑیاں کڑیاں کڑ والے کڑیاں انج کھڑیاں کئی آس کھڑیاں کئی بے آس کھڑیاں وہ سکھی وسدیاں نوں نظراں لگدیاں نے ہائے نہیں آدیاں کسے نوں راس کھڑیاں سکھی وسدیاں نوں نظراں لگدیاں نے سکھی وسدیاں نوں حال ہوئے لوکو سکھی وسدیاں نوں نظراں لگدیاں نے نہیں آدیاں کسے نوں راس کھڑیاں شاہ جی کئیاں کڑیاں دی چولی وچ خوشی ہوندی کئی آن کے کرن اداس کھڑیاں سردار ذکر محمد وچ جو گزرن اوہی ہوندیاں نے خاص الخاص کھڑیاں سب کچھ تو اے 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 سب کچھ تو رسول اللہ ویسے تو میں بھی نبی ہوں لیکن سب کچھ تو اے سب کچھ تو اے سب کچھ تو اے سب کچھ تو آپ قلم کار آپ قلم کار سنیے اربا وہ حساب کی بات ہے شاہ جی اربا اپنے کیلکولیٹر کڈو تے موبائل تے کیلکولیٹر کڈو میں تم دسنا کی بندا ہے اربا خربا نو دتیاں لاکھ زربا ہن سہی موقع اربا خربا نو دتیاں آپ نے محبت کا نام لیا آج میری گفتگو کا
عنوان محبت ہے کیونکہ یہ محفل بھی کسی کی محبت میں سجائی ہے آج میری گفتگو کا عنوان محبت ہے وہ پوچھا کسی نے کیوں بھائی تو میں نے کہا میرا دین محبت ہے میرا ایمان محبت ہے ایمان اربا خربانو دیتیاں لاکھ زربا اربا خربانو دیتیاں لاکھ زربا پر ذرہ تیبہ دا زربا تو وعد دس دے منیا تور دی شان بلند آہی میں نو تور اس ذرے دا عاد دس دے حفظ مراتب کو تو رکھ لینا بھائی اربا خربانو دیتیاں لاکھ زربا میڈیا کا دور ہے بھائی کوئی سوشل میڈیا پہ لکھے گا یہ کوئی تو کی بے حرمتی کر دی کیوں بھائی ہم کریں ہم توازن میں رہیں گے اربا خربانو دیتیاں لاکھ زربا ذرہ تیبہ دا زربا تو وعد دس دے منیا تور دی شان بلند آہی پر میں نو تور اس ذرے دا عاد دس دے تسی مدینے گئے بھی ہو سارے مسجد نبوی دے منار دیکھے رہے جڑا روزے نال ہو کتنے منار ہیں روزے نال جلدی بولو روزے نال کتنے منار ہیں اک ہی اوندا کام کی اربا خرباں نو دتیاں لاکھ ضربا ذرہ تیبا دا ضربا تو ود دسدا منیا تور دی شان بلند آہی مینو تور اس ذرے دا اد دسدا شاہ جی گنبد خضرا دے نال منار جیڑا او گناہگاراں نو ماردا سد دسدا ہے گنبد خضرا دے نال منار جیڑا گناہگاراں نو ماردا سد دسدا ہے منیا حد سردار عروج دی نہیں پر میرا نبی عروج دی حد دسدا ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو اہل سنت ماشاءاللہ فخر اہل سنت سرمایہ اہل سنت مجاہد اہل سنت پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی فخر السادات حضرت علامہ پروفیسر الحاج پیر سید محمد علی نجم نوشاہی صاحب دامت برکاتہ والقدسیہ آپ تشریف لے آئے محبت نال تشریف رکھو بڑی مہربانی جتنا جلدی ہو سکے تشریف رکھو
حالو سونیا اسی بے حال ہو گئے کدو خیر دیدار دا پاونا اے اکھا رو کے انوں کئی سال ہو گئے اگے غیر مینوں تن بار دیسی ہن تے اپنے غیراں دے نال ہو گئے ہن تے کرم سردار تے چاہیدا اے عرض کر دے دے چٹے میرے نال کہو میں تے نہیں کہہ لیکن ہن میں کہنا شاعر نے میرا لکھیا میں ساڈا کہہ رہا تہاڈی بہتری دے وچ ایک واری یہ بول گیا میں دوسرے دو شعر کہہ کے تے میں مکمل کر دیاں جدوں بھی جاویں ہوا مدینے جدوں بھی جاویں ہوا مدینے سانو ساڈی مجبوری نہیں جان دے جدوں بھی جاویں ہوا مدینے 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 نبی نو ساڈا سلام آکھی جدوں بھی جاویں ہوا مدینے جدوں بھی میرے مرشد دو کریموں میں میری جان پہ بنائی ایک ادھر سید بیٹھا ہے ایک ادھر سید بیٹھا ہے بہت محتاط ہو گیا ماحول بہرحال یہ دونوں سید سے پتا جی میں گل کہنے لگا حضور دے روزے تو ہو کے حضور حضور دے روزے تو ہو کے تجامی جد طلب کی دے والے تجھے سمجھ گئے حضور دے روزے تو ہو کے تجامی
چن تلپ کی دے والے تکری کی تو سر جھکا کے جناب سرور تو سر جھکا کے جناب سرور دی دینو سادا سلام آکی تو سر جھکا کے جناب سرور دی دینو سادا جھکا کے جناب سرور کی دین سادا سلام آکی تو سر جھکا کے جناب سرور کی دین سادا سلام آکی تو سر جھکا کے جناب سرور جناب سیدہ پی حسن باد شادی تربت جناب سیدہ نال بالکل پی حسن باد شادی تربت نبی دے دوتے علی دے بچنے نبی دے دوتے علی دے بچنے سکین سادا جناب سیدہ دے نال بالکل جناب سیدہ بالکل نہیں کوئی تمہید کوئی تجمید نہیں دل کر در نکلنے انہیں کافی جناب سیدہ دنا بالکل بالکل جناب سیدہ حسن باد شادی تربت نبی دے دوتے علی دے بچنے نبی دے دوتے علی دے بچنے سکین سادا سلام آکی نبی دے دوتے علی دے بچنے سکین سادا جان ہوئے کدی شام والے شام مولوی دسے ہی نہیں شام وچ کی جے جان ہوئے شام والے جے جان ہوئے شام والے او جے جان جان ہوئے عراق والے عراق ہوئے تو شام جان عراق ہوئے تو شام جان تے اوتھے یاد کنی میں تینو ایک شیر سنا نا نقشہ اکھا مورے لیا او شام والے
در کٹیا موڑ بیمار اتو بارش ہے پئی پتھرا دیو اے خبر آگئے پرداد آرے او بی بی زینب پچھ دیئے سجاد بچڑا حالی کتنا کپل دربار او مائس سردی ترمی سکدی او ڈاڑھی رات دی تو بیمار جے جان ہوئے عراق والے جے جان ہوئے عراق والے جے جان ہوئے جامی کربو بلا دے پاسے شہید آزم شہید آزم حسین ابن علی نوزاد سلام لاکی شہید آزم حسین ابن علی نوزاد میرا کرن کا فائدہ ہی میں کوئی نہیں ملنا سیدھی جڑی گل ہے علی علی ہو گیا اے تڑکی نہ اے غلام حسین جڑا نا اے میں کچھ کہہ رہا میں ادھر تے اتفاق کر وہ میں نعت دے شعر نہیں یار پیر صاحب خدا دا نام ایک واری درود پڑھو ہوندا سارا اونچی پڑھو